अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं विजिल ब्लोअर शहबाज अहमद ख़ान, प्रेसिडेंट ऑल इंडिया हीरा विक्टिम एसोसिएशन। मैं अमेरिका में स्मोकी माउंटेन जो टेनेसी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में वाक़ है, किलिंगमैन्स डोम के पास, आज यहाँ की हाईएस्ट पीक पर स्मोकी माउंटेन जो की ऊंचाई पर से मैं आज हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के इन्वेस्टर्स से मुखातिब हूँ। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैंने IMA स्कैम, HYC, बुशरा सिराज स्कैम, रिदास इंडिया, गोल्ड एक्सप्रेस, इस तरह के स्कैमों को हमने एक्सपोज किया। उसमें से एक स्कैम हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज शेख नोहेरा का भी था, जिसको हमने एक्सपोज किया और जिसमें हमने दुनिया को इस बात से उजागर किया कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज हलाल के नाम पर हराम का काम कर रही है। इस तरह अमेरिका में भी दुनिया का सबसे बड़ी पॉन्जी स्कीम मैडॉफ चलाई गई और शिकागो में सलमान इब्राहिम नामी एक शख्स ने भी कई NRIs को, अमेरिकन सिटीजन्स को जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान और श्रीलंका और बांग्लादेश के रहने वाले थे, जो बाद में अमेरिकन सिटीज़न बन गए थे, उनको भी इसी तरह की पॉन्जी स्कीमों से अल्लाह रसूल का नाम लेकर कई उलमाओं की सरपरस्ती में सलमान इब्राहिम ने भी यहाँ पर शिकागो में एक पॉन्जी स्कीम चलाई। लिहाजा मैं हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के उन तमाम कंप्लेनेंट्स को, चाहे वो बुल्धाना के नईम भाई हों, चाहे वो हैदराबाद के सज्जाद भाई हों, अमतुल हकीम हो, या रायगढ़ की बहन शाजिया हो, बीबी जान हो, हिंदुस्तान भर में जितने FIR हुए थे उन तमाम को मैं मुबारकबाद देता हूं कि उन तमाम को मुनाफे के साथ, यानी का उनका प्रिंसिपल अमाउंट तमाम हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर, जो हमने गली से लेकर हिंदुस्तान की पार्लियामेंट तक और मामूली कोर्टों से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक, मैं शहबाज अहमद खान, प्रेसिडेंट ऑल इंडिया हीरा विक्टिम एसोसिएशन ने फ्री सर्विस जारी रखी और ख़िदमत अंजाम दी, जिसके नतीजे में एक ऑर्डर आया जिसमें तमाम कंप्लेनेंट को पैसा देने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया। उस ऑर्डर पर अमल करते हुए नोहेरा शेख ने सुप्रीम कोर्ट में एक एफिडेविट दाखिल किया, जिसमें नोहेरा शेख ने यह कहा था कि मैं तमाम कंप्लेनेंट को पैसा दे दूंगी, मुझे बेल दे दो। इस पर हीरा विक्टिम एसोसिएशन के वकला ने रजामंदी का इजहार किया और नोहेरा शेख को इंटरिम बेल दी गई। लेकिन बाद में नोहेरा शेख ने चाल पर चाल चलने की कोशिश की और अपनी इंटरिम बेल को एक्सटेंड कराने की साजिशें करती रही। कभी चेक की डेट बदल कर, कभी चेक पर गलत नाम देकर, इस तरह की साजिशें रची गई। लेकिन हमारे वकला ने उनके हर इस काम की मुखालिफत की और उनके चीज़ों को एक्सपोज किया। अब जबकि 5 FIR करने वाले फर्स्ट कंप्लेनेंट के, जिसमें बेंगलोर के बहन खतीजा के पैसे हैं वो अब तक नहीं मिले हैं, उनके RTGS नहीं हुआ है। हैदराबाद की हुसैन इलम की सलमा बहन के पैसे नहीं मिले हैं और वरंगल के FIR के पैसे नहीं मिले हैं और अहमदनगर महाराष्ट्र के भी पैसे अभी नहीं मिले हैं और हाल ही में उत्तर प्रदेश में एक नया FIR हुआ, उसके भी पैसे देना बाकी है। जबकि दिल्ली में जो FIR हुआ था उसके पैसे सेटलमेंट के ज़रिए उनको मिल गए हैं, मुस्तकीम भाई को। तो इससे ये बात साफ हो गई कि अगर आप कंप्लेंट करते हैं तो आपका पैसा आपको मिलेगा। जिस तरह अल्लाह रसूल के नाम पर मुसलमानों को लूट लिया गया, अरशद बशीर मदनी, जलालुद्दीन क़ासिमी, सनाउल्लाह मदनी, मेराज रब्बानी, मौलाना तौसीफ़ुर रहमान ने वीडियो बनाकर हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ में पैसा लगाने की बात की थी। अरशद बशीर मदनी जो कि आज कनाडा में मक़ीम है, उसने यहाँ तक कहा था कि हज़रत बीबी खदीजतुल कुबरा के बाद अगर किसी का रोल मॉडल अगर है तो वो नोहेरा शेख है, नऊज़ बिल्लाह। और मौलाना तौसीफ़ुर रहमान जो पाकिस्तान के आलिम दीन है, जो सऊदी अरब में क़याम पज़ीर हैं, उन्होंने पहले ये कहा था कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ में पैसा लगाना जायज़ है और डॉक्टर साहिबा आलिमा कहकर उनको मुखातिब किया था।
جبکہ بعد میں ہم نے ثابت کر دیا سپریم کورٹ میں کہ نوحیرہ شیخ نہ MBA ہے، نوحیرہ شیخ نہ ڈاکٹر ہے، نہ عالمہ ہے. لوگوں کو بیوقوف بنایا گیا. جب ہم نے توصیف الرحمان سے ربط پیدا کیا تو مولانا توصیف الرحمان نے ہم سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ ایک بے دین عورت ہے اور اس کو میں یہ پیسہ جو لگائے ہیں لوگ یہ غلط تھا اور ہم سے غلطی ہوئی، اور مولانا توصیف الرحمان نے ان سے برات کا اعلان کیا. جبکہ ہم نے ثابت کر دیا تھا کہ انڈین اوورسیز بینک میں انہوں نے ایک لون لیا ہے اور طرح طرح کے ہم پر الزامات لگائے گئے. ہمارے آڈیوز ویڈیوز کو معاف کیا گیا اور لوگوں میں نفرتیں پھیلانے کا کام کرے. حیدرآباد کے کئی چینلوں نے بھی اس کا ساتھ دیا. اس کے باوجود الحمدللہ ہیرا وکٹم ایسوسی ایشن کو زبردست کامیابی ملی. اور آج کا واقعہ حیدرآباد میں کلیم چاچا سے میری بات تھی جو 90 لاکھ کے انویسٹر ہیں. نوحیرہ شیخ کے گھر پہ جا کر جب وہ بیٹھے تو پولیس کو بلا کر ان کے دھکے مار کر ان کو نکال دیا گیا. یعنی کہ دیکھیے جو لوگوں نے کمپلینٹ نہیں کیا ہے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے. لوگ ہم پر بھروسہ نہیں کیے. الحمدللہ ہیرا وکٹم ایسوسی ایشن اور ہمارے فائٹروں نے نام سے تمام فائٹروں کو جنہوں نے اس کام میں ہمارا ساتھ دیا ان تمام کو میں مبارکباد دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان تمام فائٹروں کے گھروں پر رحمت نازل کرے. اور میں آپ تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ابھی بھی وقت ہے کہ اگر آپ کمپلینٹ کریں گے FIR کریں گے تو آپ کا پیسہ آپ کو ملے گا. ورنہ یاد رکھیے پھر نہ کہنا ہمیں خبر نہ ہوئی. آج سے 3 سال پہلے میں جب یہ بات بولتا تھا لوگ ہم پر تہمتیں لگاتے، ہم پر انگلی اٹھاتے، ہم پر کمنٹ کر کر غلط ہم پر الزامات لگاتے. لیکن نتیجہ کیا آیا؟ آج نتیجے میں یہ نوحیرہ شیخ کس طرح کی عورت ہے. ہم نے ہر چیز کو ان کے اجاگر کیا. ان کے پہلے شوہر کا نام محبوبہ، ان کے دوسرے شوہر کا نام رحمت پیر، ان کے تیسرے شوہر کا نام سلمان قریشی. اور سلمان قریشی کے نام پر انہوں نے کمپلینٹ کرتے ہوئے 10 کلو سونا لے کے بھاگنے کی بات کی. ان تمام چیزوں کا ہم نے خلاصہ کیا. اب بتائیے ان کا کہیں کوئی کاروبار نہیں تھا. ہم نے جب ان سے پوچھا کہ آپ کی ٹیکسٹائل کی فیکٹری کہاں ہے تو نوحیرہ شیخ کے لوگوں نے کہا کہ شہباز خان ریپسٹ ہے. جب ہم نے ان سے پوچھا کہ گھانا سے آپ نے ہندوستان کے کون سے ایئرپورٹ پر سونا لایا تو ان لوگوں نے کہا کہ شہباز خان لینڈ گریبر ہے. جب ہم نے پوچھا کہ آپ کی گرینائٹ کی فیکٹری کہاں تھی، دبئی میں آپ کا کاروبار تھا، کہاں تھا، کون سے مال میں آپ کا کاروبار تھا، تو تمام چیزوں کے الزامات شہباز خان اور مجلس اتحاد المسلمین پر ٹھوس دیے گئے. لیکن آج لوگوں کو یقین ہو گیا. آج آپ کا پیسہ ڈوب گیا. آپ لوگوں نے نوحیرہ شیخ کی تائید میں کمنٹ کیے، ہماری مخالفت میں کمنٹ کیے. لائک ڈس لائک کے معاملے میں آپ نے ہیرا گروپ آف کمپنیز کے چینلوں کو راجیش مشرا، نبی اوتی، مطیع الرحمان، اس طرح کے دلالوں کا آپ نے ساتھ دیا اور وہ چینل آج پیسہ کما رہے ہیں آپ کے ذریعے. اور کچھ پیسہ دیا بھی گیا ہے تو کانٹریکٹروں کو اور دلالوں کو پیسہ دیا گیا. سعود پونے کیا ہوا؟ پورے کوکنی بھائیوں کو اس نے دھوکہ دے دیا اور آج اپنے 4 لاکھ روپے کے لیے اس نے پوری قوم کو قربان کر دیا. اللہ تعالیٰ ایسے تمام لوگوں پر جنہوں نے جھوٹے طور پر ہیرا گروپ آف کمپنیز کی تائید کی ان پہ لعنت ہو. اللہ تعالیٰ طرح کی بیماریاں پھیلا کر ان تمام لوگوں کو تباہ کر دے گا اور جو لوگ حق بتائے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر رحمت نازل کرے گا. ابھی بھی وقت ہے. آپ اٹھیے. جس طرح دہلی میں ایک FIR ہوا، جس طرح اتر پردیش میں ایک FIR ہوا، اسی طرح آپ گھروں سے نکلیے اور اپنا FIR کر اپنا پیسہ لے لیجئے. ورنہ اسی طرح نوحیرہ شیخ آپ کو دھوکہ دیتی رہے گی. انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے سپریم کورٹ کے سیشن میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ تمام اٹیچمنٹ کمپلینٹوں کو پیسہ ملنے تک نوحیرہ شیخ کی بیل کو ریگولر نہ کرنے اور اس کو دوبارہ جیل میں ڈالنے کا ہیرا وکٹم ایسوسی ایشن کے وکلا سپریم کورٹ میں اس پر دلیل پر بحث کریں گے. اگر ان 5 لوگوں کو اور تمام اٹیچ کمپلینٹ کو پیسہ نہیں دیا جاتا ہے تو ہم بھرپور طور پر آپ کے ساتھ ہیں اور مقابلہ کریں گے. اور نئے لوگ جو بھی کمپلینٹ کریں گے FIR کریں گے ہیرا وکٹم ایسوسی ایشن اپنی فری سروس جاری رکھے گی. انشاءاللہ تعالیٰ میں بہت جلد مہینہ یا 15 دن جو بھی ہے انشاءاللہ تعالیٰ میں یہاں سے دہلی جاؤں گا اور سپریم کورٹ کے چیزوں کو میں کر کے انشاءاللہ حیدرآباد پہنچوں گا. آپ میرے لیے، میرے گھر والوں کے لیے اور تمام فائٹروں کے لیے دعا کریے. وآخر الدعوانا والحمدللہ رب العالمین. ذرا سینری دیکھ